बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सबान कुरैशी और आप देख रहे हैं पंजाब टाइम न्यूज़ HD। नाजरीन, इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में मुलाकातों के हवाले से काफ़ी शोहरा है और जब भी मुलाकातों की बात की जाती है तो आजकल के मंजरनामे के बाद समझने में देर नहीं लगती कि किन मुलाकातों की बात की जा रही है। जी हाँ नाजरीन, आप बिल्कुल दुरुस्त समझे, मैं उन्हीं मुलाकातों की बात कर रहा हूँ जो आप समझ रहे हैं। मुलाकात एक नहीं हुई, दो नहीं हुई, तीन नहीं हुई, चार नहीं बल्कि 5 मुलाकातें मुसद्दिका ज़राए के मुताबिक हो चुकी हैं। कौन है मुलाकातों में, क्या है एजेंडा, क्यों हो रही हैं ये मुलाकातें, क्या रंग लाएंगी ये मुलाकातें, आज के इस शॉर्ट व्लॉग के अंदर मैं आपके साथ यही कुछ एनालिसिस हैं, कुछ फैक्ट्स हैं और कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो रखने जा रहा हूँ। नंबर 1 तो ये बात समझने की है कि सियासत में ये बात कही जाती है कि कुछ भी हरफ आखिर नहीं होता। ये भी कहा जाता है कि आज के दोस्त कल के दुश्मन, कल के दुश्मन आज के दोस्त। एक वक्त वो था जब इमरान खान साहब कहते थे कि इन चोरों और डाकुओं से मुज़ाकरात हो ही नहीं सकते, असम्बलियाँ छोड़ दी। और अब भी पंजाब और KP की असम्बली ये कहकर छोड़ी जा रही है कि इन लोगों के साथ इस सेटअप में चल नहीं सकते, इनसे बात नहीं कर सकते। और ख़ान साहब एक तवील अरसा इस ज़िद का शिकार रहे कि मैंने इन लोगों से बात नहीं करनी, गुफ्तगू नहीं करनी, इनसे हो ही नहीं सकती। मगर फिर हमने ये देखा, इससे पहले माजी में भी पसे पर्दा मुलाकातें होती रहीं और अब तो ओपनली दोनों साइड से इस बात को एग्री किया गया है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान खुफिया तौर पर नहीं बल्कि बाज़ाब्ता मुलाकातें हो रही हैं। एक दूसरे को ठंडा करने की, कायल करने की कोशिशें हो रही हैं, कुछ अगर मगर के साथ, कुछ लो कुछ दो के हिसाब पर मामला सेटल डाउन करने की भी कोशिशें जारी हैं। मुलाकातों के हवाले से जो हमने इंट्रो में बात की है तो वो आप समझ चुके हैं कि किन मुलाकातों की बात है। नाजरीन, इसहाक डार जो कि इस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना हैं, जिनको मिफ्ताह इस्माइल की रिप्लेसमेंट के तौर पर लंदन से इंपोर्ट करवाया गया था। मैं लंदन से इंपोर्ट का वर्ड इसलिए यूज़ करता हूँ कि ये मौसूफ़ कई बरसों से बीमारी की वजह से मुल्क से बाहर थे और एक्चुअल वजह चूँकि केसेस थे, मगर जब वो केसेस से इनको इजाज़तनामे मिले अदालत से तो फिर इनको मिफ्ताह इस्माइल को रिप्लेस करके इनको वहाँ पर रखा गया उस वजारत के लिए। अब हमने आगे चलकर इस पर भी बात करनी है कि मिफ्ताह इस्माइल का इसहाक डार के साथ आखिर कौन सा ऐसा पुराना झगड़ा है, तनाज़े है, जिसकी वजह से इनकी आपस में मामलात सेट नहीं हो रहे। लेकिन अभी जो मुलाकात है वो वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से एक नहीं 5 मुलाकातें हो चुकी हैं और 5 ओपन हैं, मतलब कि छुप कर नहीं हुई, सबको पता है कि वो मिले हैं। जो हमारे मुसद्दिका ज़राए हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि इन मुलाकातों में जो एजेंडा था वो किसी भी तरीके से PTI और PDM के दरमियान जो एक सर्द मोहरी की जंग पिछले कई बरसों से या कुछ महीनों से बिलखुसूस चली आ रही है, उसको किसी तरह उस बर्फ़ को पिघलाया जाए और मामलात को इस हद तक आगे ले जाया जाए कि दोनों मुज़ाकरात की टेबल पर बैठने के लिए राज़ी हो सकें। अच्छा, एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात इसमें जो समझने के लिए ज़रूरी है वो ये है कि इससे पहले की जो मुलाकातें थीं वो इंतखाबात के हवाले से हो रही थी। इमरान खान साहब ने अपने हालिया इंटरव्यू में ये वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया था कि अगर इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दी जाए तो फिर इलेक्शन को किस तरीके से कंडक्ट करवाना है, क्या उसका तरीक़ाकार होगा, इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करने के लिए फिर बातचीत हो सकती है, जिसको PDM जो कि इस वक्त हुकूमत में है उन तमाम जमातों ने कैटेगोरिकली डिनाई कर दिया था, उसको रद्द किया था कि शर्त और मशरूत मुज़ाकरात नहीं होंगे। अगर खान साहब मुज़ाकरात चाहते हैं तो फिर बग़ैर किसी शर्त के हम बैठेंगे और किसी न किसी नतीजे पर यकीनन पहुँच जाएंगे। लेकिन ये जो 5वीं मुलाकात हुई है, जो आज और कल की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, उसके मुताबिक वो मुआशी सूरत हाल जिसके बारे में मिफ्ताह इस्माइल ने ये दावा किया था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने की तरफ जा रहा है, बैंकरप्ट हो सकता है, गो के इसहाक डार ने इस बात की नफ़ी की थी। उन्होंने इशारियों को अच्छा शो करवाने की कोशिश की थी, मगर अब वो भी ये बात तस्लीम करने पर
رضامند نظر آتے ہیں کہ ملک واقعتاً ڈیفالٹ کی طرف بڑھ رہا ہے، اور اگر فی الفور معاشی طور پر ایمرجنسی نافذ نہ کی گئی ملک میں تو شاید آنے والے چند مہینوں کے اندر یہ ملک ڈیفالٹ کر جائے۔ اور جو ملاقات ہوئی ہے اس کا بھی ایجنڈا یہی تھا کہ تحریک انصاف کو صدر مملکت عارف علوی کہ جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہی ہے، ان کو بیچ میں ڈال کر کسی طرح تحریک انصاف عمران خان کو راضی کیا جائے کہ وہ اس وقت صورتحال کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں، اسمبلیوں میں دیے گئے استعفے واپس لیں، نظام کو فی الفور لپیٹنے سے معاملات شاید خرابی کی طرف بڑھیں، 1 سال کے لیے جو الیکشن میں وقت رہتا ہے اس میں وہ بھی اسمبلیوں کا حصہ بنے، مل جل کر مساق معیشت کی طرز پر ایک سمجھوتا طے کیا جائے، اور 1 سال کے اندر جو ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ ہے اس کو کسی بھی طریقے سے ختم کیا جائے۔ اب اس میں 2 باتیں ہیں، میں دونوں باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو خبر یہ ہے کہ عارف علوی نے یقین دہانی کروائی ہے اسحاق ڈار کو کہ میں کوشش اپنی پوری کروں گا کہ اپنی آئینی حدود میں رہتے ہوئے تحریک انصاف کو اس حساس موضوع پر گفتگو کے لیے مذاکرات کی ٹیبل پر لایا جائے، اور اندر سے خبریں یہی آ رہی ہیں کہ عمران خان کو ان کے قریبی ذرائع، ان کے جو قریبی لوگ ہیں وہ بھی یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ یہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جہاں پر کچھ فیس سیونگ ہو جائے گی، کیونکہ مذاکرات کی دعوت اسحاق ڈار کی طرف سے اب آئی ہے، تو مساق معیشت کی طرز پر کچھ وقت کے لیے اگر اتحاد کر لیا جائے اور معاملات کو سیٹل ڈاؤن کروا لیا جائے تو یہ پی ٹی آئی کے اپنے حق میں بھی بہتر ہوگا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا عمران خان صاحب مساق معیشت کے لیے رضامند ہوتے ہیں، کیا مذاکرات ہوں گے، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب نے 12 نکاتی ایک ایجنڈا بھی پیش کیا ہے جس پر کافی سوشل میڈیا پر بحث کی گئی، کافی ان کا مذاق اڑایا گیا۔ اس میں کہا گیا کہ اگر ایک شخص کی 5 لیٹر ڈیلی کی تیل کی کھپت ہے تو وہ اس کو 1 لیٹر میں محدود کر دے۔ وہ جو 12 نکات تھے وہ اسی قسم کے تھے کہ اگر ہماری معاشی سرگرمیاں شام 6 بجے تک کلوز کر دی جائیں تو اتنی انرجی سیو ہوگی تو اس سے اتنا ریونیو جنریٹ ہوگا تو زر مبادلہ کے ذخائر میں اتنا اضافہ ہوگا۔ کہنے کو تو لوگوں نے اس کو شیخ چلی کا منصوبہ بھی کہا کہ جس طرح شیخ چلی ایک منصوبے بنایا کرتا تھا کہ انڈا بیچوں گا تو مرغی لے لوں گا، مرغی بیچوں گا تو بکری لے لوں گا، وہ آپ اس سٹوری سے واقف ہیں۔ تو بظاہر تو سوشل میڈیا پر کافی ٹرولنگ کی گئی کہ یہ بھی ایک شیخ چلی کا منصوبہ ہے اور اس کے علاوہ کوئی اس میں حقیقت نہیں ہے۔ ایک اینگل تو یہ تھا۔ دوسرا اینگل یہ ہے، اس کے بارے میں بھی گفتگو پس پردہ ہو رہی ہے کہ عمران خان جو اسمبلیاں تحلیل کروانا چاہتے ہیں تو پی ڈی ایم اس بات پر رضامند ہے، پی ڈی ایم یہ بات سمجھتی ہے کہ اگر کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلی کو ڈیزالو کروا دیا گیا تو پھر ضمنی الیکشن نہیں بلکہ جنرل الیکشن ہی ہوں گے، اور وہ کسی صورت یہ نہیں چاہتے، کیونکہ اس وقت جو ملک کے اندر حالات اور سازگار ہوا عمران خان کے فیور میں چل رہی ہے وہ یہ بات اس کا ادراک رکھتے ہیں کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان بھاری اکثریت سے جیت سکتے ہیں۔ اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے 1 سال اس معاملے کو آگے لے جایا جائے، اور 1 سال کے اندر مساق معیشت اگر ہو جاتا ہے اور اکانومی کو اتنا ڈیولپ کر لیا جائے کہ ان کے پاس الیکشن میں کوئی بیانیہ بنانے کے لیے کچھ مواد ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس وقت اپوزیشن کے پاس، اس وقت پی ڈی ایم کے پاس در حقیقت کوئی ایسا بیانیہ نہیں ہے جس کو لے کر وہ اگلی حکومت بنانے کے لیے الیکشن میں اتر سکتی ہے۔ تو ایک جانب یہ اینگل تھا، دوسری جانب جو اینگل تھا کہ کسی طریقے سے اس سال کو نکالا جائے اور مساق معیشت کی بنیاد پر اور نام پر معاملے کو جتنا آگے لے جا سکیں، طول دے سکیں دیا جائے، اور اگر ہو جاتا ہے اور اکانومی بہتر ہو جائے تو پھر شاید ہمارے لیے اگلے الیکشن میں کچھ لوگوں تک اپنا بیانیہ پہنچانے کے لیے بات ہاتھ میں آ جائے۔ یہ باتیں میں نے آپ کے سامنے چونکہ تازہ ترین ڈیولپمنٹ تھی ملاقاتوں کے حوالے سے تو سوچا کہ اپنے اس بلاگ میں آپ سے شیئر کر دوں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عارف علوی صدر مملکت اپنی آئینی ذمہ داریاں بھی ادا کر رہے ہیں، اب کیا وہ تحریک انصاف کو بالخصوص عمران خان کو مذاکرات کی میز پر لے آئیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب فیس سیونگ کے لیے اتنا ہی قبول کر لیں گے یا وہ الیکشن کی تاریخ لیے بغیر گفتگو کے طرف نہ جانے میں نہ مانوں والے ضد پر برقرار رہیں گے۔ یہ آنے والے 1-2 دن کے اندر یقینی طور پر واضح ہو جائے گا۔ اپنے میزبان سبحان قریشی کو فی الوقت اجازت دیجیے۔ تازہ ترین پولیٹیکل منظرنامے سے متعلق اپڈیٹس دیکھنے کے لیے، جاننے کے لیے دیکھتے رہیے پنجاب ٹائم نیوز HD۔